अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम है डॉक्टर शुएब जावेद। एक नए सेशन के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। आज का जो हमारा सेशन है वो गलघोटू, जिसमें जानवर को सांस लेने में मुश्किल आती है, उसके बारे में है। ये जो बीमारी है ये अछूती बीमारी है, एक जानवर से दूसरे जानवर में मुंतकिल हो जाती है। ये ज़्यादातर आम तौर पर गायों और भैंसों में होती है, लेकिन इन दोनों में से भैंसों में ये बीमारी ज़्यादा होती है। इसका जो असबाब क्या है, ये बीमारी जो है आम तौर पर बरसात के मौसम में, यानी कि जुलाई अगस्त इन महीनों के अंदर ये आती है, जब बरसात जो बारिशें हैं वो बहुत ज़्यादा होती हैं। इस बीमारी का जो सबब बैक्टीरिया है उसका नाम है जी पास्चुरेला मल्टोसिडा। उस जो वायरस है, बैक्टीरिया है, उसका नाम है ये आम तौर पर जो निज़ाम तनफ़्फ़ुस यानी सांस का जो निज़ाम होता है उस पे जाके जो है हमला करता है। ये बीमारी इस वक्त आती है जब के अफज़ाइश के हालात साज़गार हों। आम तौर पर बरसात के मौसम में जब हबस बहुत ज़्यादा होता है, जानवर बेचैनी महसूस करता है, जानवर की क़ुव्वत बर्दाश्त जो है वो कम हो जाती है। फिर इस बैक्टीरिया को फैलने और फूलने का मौका मिलता है और बीमारी पैदा करता है। जैसा कि आप इन दिनों के अंदर देखते हैं, हबस एक बहुत ज़्यादा है, बारिशें होती हैं, मगर हबस की वजह से गर्मी की शिद्दत बहुत ज़्यादा आती है और जो टेम्परेचर है वो भी तकरीबन 35-37 यहीं पे आया हुआ है, मगर गर्मी की जो शिद्दत है हबस की वजह से वो बहुत ज़्यादा है। इसकी वजह से एक तो जानवर जो दूध है वो भी कम देता है, जानवर को बेचैनी सी रहती है, जानवर मुंह खोल के सांस लेता है। जो कि आप फ्रीजन जानवर देख लें, अगर वो तो फ़ैन से पीछे खड़े हैं, पंखे से पीछे खड़े हैं, शावर से हट के खड़े हैं, तो वो आप देखेंगे कि मुँह खोल के सांस ले रहा होगा। और जैसा कि आप ये जो जानवर हिलता रहता है खड़ा होकर, वो भी आपको देखने में नज़र आएगा। इसकी जो अलामात है उसके बारे में बात कर लें। इस बीमारी जो कि गलघोटू है, इसको जो इसकी अक़साम है वो 4 किस्म की है। 4 किस्मों में इसको तकसीम किया गया है। जो पहली फार्म है उसको ओइडिमेटस फार्म कहते हैं। दूसरी जो फार्म है उसको प्लुमिनरी फार्म कहते हैं, जिसमें ये फिफड़ों वाली किस्म है, फिफड़ों पे असरअंदाज होती है। तीसरी जो एलिमेंट्री फॉर्म है, आंतों वाली किस्म, ये आंतों पे जाके अटैक करती है। तीसरी जो वो सेप्टिसेमिक फॉर्म है। अब जो ओडिमेटस फॉर्म है उसके बारे में मैं आपको बता दूं। इसमें जो जानवर का जिस्म का दर्जा हरारत होता है वो 105 से 107 डिग्री फ़ारेनहाइट तक पहुंच जाता है। जानवर का जो गला है वो इसमें सूज जाता है। ओडिमेटस फार्म के अंदर जानवर का जो गला है वो सूज जाता है, जानवर खाना पीना छोड़ देता है और जानवर सुस्त हो जाता है। और जो जानवर की दूध की पैदावार होती है वो भी कम हो जाती है जब जानवर को गलघोटू हो जाता है। गले में सोजन की वजह से जानवर को सांस लेने में मुश्किल होती है। जानवर जो सांस लेता है उसमें जानवर जो उसमें गला भी सूज जाता है, आंतें जो हैं वो भी फूल जाती हैं, जिसकी वजह से जानवर को सांस लेने में मुश्किल आती है। और जानवर मुंह खोल के सांस लेता है और जानवर की जो ज़ुबान होती है वो भी जानवर बाहर निकाल के सांस लेता है। जो इसमें जब जानवर को सांस बहुत ज़्यादा मुश्किल आ जाती है तो जानवर की जो डेथ है वो भी हो सकती है। इसके अलावा दूसरी फार्म जो है वो प्लुमिनरी फॉर्म है, फिफड़ों वाली किस्म है ये। इसमें जानवर का जो दर्जा हरारत है वो 104 डिग्री फ़ारेनहाइट से 105 डिग्री फ़ारेनहाइट तक चला जाता है। इसमें जानवर का गला नहीं सूजता। जो ओडिमेटस फॉर्म है उसमें जानवर का गला सूजता है। जो प्लुमिनरी फॉर्म है उसके अंदर जानवर का जो गला है वो नहीं सूजता। इसमें जानवर मुंह खोल के सांस लेता है, जानवर ज़ुबान बाहर निकाल के भी सांस लेता है। दरीना हालत में अगर कुछ टाइम हो गया, कुछ अरसा हो गया जानवर को गलघोटू हुए, आप ट्रीटमेंट कर रहे हैं मगर वो ठीक नहीं हो रहा, इसमें जानवर की जो ज़ुबान है वो भी नीली होना शुरू हो जाती है। इसमें जानवर की जो तंगी नफ्स की वजह से जानवर मर भी सकता है। जानवर का जो सांस है वो अगर ठीक तरह से ना आए, जानवर को सांस लेने में बहुत ज़्यादा मुश्किल पेश आ रही हो तो जानवर मर सकता है। इसके आगे जो तीसरी फॉर्म है आंतों वाली किस्म, जिसे हम एलिमेंट्री फॉर्म कहते हैं, इसके अंदर जानवर का जो निज़ाम इन्हज़ाम है, जानवर का यानी कि मैदा है, उस पर ये असरअंदाज करती है जाके। इसमें जानवर को दस्त लग जाते हैं, जानवर को मोक लग जाती है, जानवर खाना पीना छोड़ देता है
جانور کو اس میں پیاس بہت زیادہ لگتی ہے، کیونکہ جانور کو اس میں ڈائریا بھی لگا ہوتا ہے اور اس کی وجہ سے جانور پانی بہت زیادہ پیتا ہے۔ جانور میں اس کے علاوہ جانور میں پانی کی کمی ہو جاتی ہے۔ چوتھی فارم جو ہے یہ سیپٹیسیمی فارم ہے، اس میں جانور کا جو درجہ حرارت ہے وہ بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے، یعنی کہ 107 ڈگری فارنہائٹ سے بھی آگے چلا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اگر اس کا بروقت علاج نہ کیا جائے تو اس میں جانور بہت جلد جو ہے وہ اس جانور کی ڈیتھ ہو جاتی ہے۔ اب اس کی ڈائگنوز کی طرف آ جائیں، اس کی جو تشخیص ہے اس کی طرف آ جائیں۔ سب سے پہلے تو جب ایک ویٹنیرین جو ہے وہ کسی فارمر کا جو جانور چیک کرنے جاتا ہے تو سب سے پہلے جو اس نے تشخیص کرنی ہے، ڈائگنوز کرنی ہے، تو اس سب سے پہلے جو فارمر ہے وہ خود ہی، آپ جو ویٹنیرین ہے اس کو خود ہی بتا دیتا ہے کہ جانور کھا پی نہیں رہا، جانور کا جو گلا ہے وہ سوج چکا ہے، جانور کی جو زبان ہے وہ نیلی ہونا شروع ہو گئی ہے، یا جانور منہ کھول کے سانس لیتا ہے، یا پھر جانور جو زبان باہر نکال کے سانس لیتا ہے، جانور کے دودھ کی پیداوار کم ہو گئی ہے، جانور کھانا پینا چھوڑ دیتا ہے اور جانور کے منہ سے جو رالیں ہیں وہ ٹپک رہی ہیں، ٹھیک ہے۔ دوسری جو بات ہے جس پہ آپ تشخیص کر سکتے ہیں، اس جو علامات ہیں وہ آپ جانور کو دیکھیں۔ جانور آپ کو جو اس کی علامات میں نے آپ کو بتائی ہیں، ان میں سے آپ علامات دیکھیں، اگر کوئی بھی علامات ہو تو آپ سمجھ جائیں کہ یہ گل گھوٹو کا کیس ہے۔ اس کے علاوہ جو جانور کے منہ سے رالیں ٹپک رہی ہیں وہ مواد لے لیں آپ، اور لیبارٹری سے ان کا ٹیسٹ کروا لیں، تو پھر بھی یہ آپ اس کی تشخیص کروا لیں تو آپ کو وہ لیبارٹری کی جو رپورٹ ہوگی اس میں اگر گل گھوٹو پازیٹیو آتا ہے تو ٹھیک ہے، اگر نیگیٹیو آتا ہے تو جانور آپ کا ٹھیک ہے، اگر پازیٹیو آتا ہے تو آپ اس کا ٹریٹمنٹ کریں۔ علاج کے طور پر جو اس کو آپ میڈیکل تھراپی دیں گے وہ کیا ہوگی؟ سب سے پہلے تو آپ اینروفلوکساسین لے لیں، آپ ٹرائبرسن کا انجیکشن لے لیں جو کہ اینٹی بایوٹک ہیں، تو آپ جانور کو جانور کا جو باڈی ویٹ ہے اس کے حساب سے آپ جانور کو جو بھی ڈوز بنتی ہے ریکمینڈ آپ سمجھتے ہیں جو لگانی چاہیے تو وہ آپ لگا لیں۔ میرے حساب سے جو ٹرائبرسن کا انجیکشن ہے، اگر آپ کا اڈلٹ اینیمل ہے تو آپ اس کو 25 سے 30 ml لگا دیں، اگر آپ سیریفلوکس یا اینروفلوکساسین میں کوئی بھی جو کسی بھی کمپنی کا انجیکشن لگانا چاہتے ہیں تو وہ بھی آپ 25 سے 30 ml لگا سکتے ہیں اڈلٹ اینیمل کے اندر۔ اس کے علاوہ آپ جانور کو پین کلر جو آپ دیں گے، آپ جو اینٹی پیریٹک جانوروں کو دیں گے جس میں جانور کا جو ٹمپریچر ہے اس کو کم کرنے میں مدد دے گا، تو آپ اس کے لیے لوکسن بھی لگا سکتے ہیں، آپ اس کے لیے جو ڈکلوران ہے وہ بھی لگا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کے پاس جو بھی اینٹی پیریٹک موجود ہے وہ آپ لگا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ اینٹی انفلیمیٹری جو کہ جانور سوجن کو کم کرنے کے لیے لگایا جاتا ہے، آپ پریڈنیسولون کا استعمال کر سکتے ہیں، آپ کارٹینل پی کا استعمال کر سکتے ہیں۔ تو کارٹینل پی جو آپ لگانا ہے تو آپ سب سے پہلے یہ دیکھ لیں کہ آپ کا جانور جو ہے وہ پریگننٹ تو نہیں ہے، اگر پریگننٹ ہے تو آپ کوشش کریں کہ آپ اس کا استعمال نہ کریں۔ اس کے علاوہ جب سانس کی نالی تنگ ہو جاتی ہے اڈلٹ اینیمل کے اندر، امینوفائلین جو ہے وہ آپ 25 ml جانور کو لگا دیں۔ ہنگامی حالت کے اندر جانور کی جو سانس کی نالی ہوتی ہے اس کے اندر سوراخ کر کے ایک ٹیوب ڈال دی جاتی ہے، ٹریکل ٹیوب جو ہے وہ ڈال دی جاتی ہے، جس سے جانور کا جو سانس ہے اس کی بحالی ہو جاتی ہے، جانور کو سانس لینا شروع کر دیتا ہے اس کی وجہ سے۔ اب اس کا جو کنٹرول ہے وہ کنٹرول جو آپ نے کیسے کرنا ہے، سب سے پہلے تو برسات کے موسم آنے سے پہلے آپ جانور کو گل گھوٹو کی ویکسین جو ہے SS کی وہ آپ لازمی کروا لیں۔ یہ جو پہلا اس کا ٹیکہ ہے یہ سال کے اندر 2 مرتبہ کی جاتی ہے، یہ VRI ویٹنری ریسرچ انسٹیٹیوٹ جو کہ گورنمنٹ آف پنجاب کی طرف سے کی جاتی ہے، وہ اس کا رزلٹ بھی ہم نے دیکھا ہے کہ کافی اچھا رزلٹ ہے، اچھا رسپانس دیتی ہے۔ اگر تو وہ آئل بیس ہے تو وہ سال میں 1 مرتبہ آپ استعمال کریں گے، اگر وہ واٹر بیس ہے تو آپ 6 ماہ کے بعد استعمال کریں گے، یعنی کہ سال میں 2 مرتبہ آپ استعمال کریں گے۔ پہلا جو ٹیکہ ہے وہ مئی جون کے اندر آپ لگائیں گے، اور جو دوسرا ٹیکہ ہے وہ نومبر اور دسمبر کے اندر آپ جانوروں کو لگا دیں، یعنی کہ برسات کا جو موسم ہے اس کے شروع ہونے سے پہلے آپ جانوروں کو لگا دیں گے۔ دوسری بات یہ کہ بیمار جو جانور ہیں ان کو صحت مند جانوروں سے علیحدہ رکھیں۔ جو بھی آپ کا جانور، آپ نے دیکھا ہے کہ ایک جانور کو جو گل گھوٹو HS ہے
وہ آ چکی ہے تو آپ جس جانور کو بیماری آ چکی ہے اس کو اپنے شیڈ سے باہر کہیں کسی نکر کے اندر آپ کھلی رکھیں تو اس کو وہاں پہ باندھیں، ان جانوروں سے، صحت مند جانوروں سے ان کو علیحدہ کر دیں۔ جو جانور بیمار ہے ایک تو اس کو آپ میڈیکل تھراپی لازمی دیں، ڈیلی کی بنیاد پہ اس کا ٹریٹمنٹ کریں۔ اس کے علاوہ اس کا جو کھانا پینا ہے اس کا خیال رکھا جائے، اور خاص طور پہ جو صفائی ہے اس کا خاص خیال رکھا جائے۔ عام طور پر جو گرمیوں کے اندر جو فارمر ایک جو ہوتا ہے اس کے زیادہ مسائل یہ ہوتے ہیں کہ جو مکھی ہے اس کو کنٹرول کرنا بہت ضروری ہوتا ہے، کیونکہ مکھیوں کی وجہ سے ایک تو یہ جو مکھی ہیں یہ جانور کو اریٹیٹ کرتی ہیں، جانور کو سکون نہیں کرنے دیتی۔ تو دوسری بات یہ کہ یہ ایک بہت ساری بیماریاں جو ایک جانور سے دوسرے جانور کے اندر منتقل کر دیتی ہیں۔ تو آپ جتنا ہو سکتا ہے کہ آپ گرمیوں کے اندر اپنے جانوروں کو، جتنا اپنے شیڈ کو مکھیوں سے بچا سکتے ہیں اتنا ہی آپ کے لیے اچھا ہے، اور آپ اس کی وجہ سے بہت ساری بیماریاں جو ہیں ان کی وجہ سے بچ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آج کل ایک تو TDS 3 ڈے سکنس، اور اس کے علاوہ لمفی اسکن ڈیزیز کے کیسز آ رہے ہیں۔ اس کے علاوہ بیف کا جو کیس ہے وہ بھی بہت زیادہ جو ہے فارمر جو دیکھ رہے ہیں، ہم نے بھی بہت زیادہ کیسز جو ہیں بیف کے بھی دیکھے ہیں۔ اور اس کے علاوہ جو ہم انشاءاللہ اگلی جو ویڈیو کریں گے وہ ہم لمفی اسکن ڈیزیز کے حوالے سے کریں گے۔ ہمارے پاس تقریباً کوئی 6 کیس ہیں، ان میں سے ایک کیس رہ گیا جو ریکور سلو ہو رہا ہے، اور اس کے علاوہ جو ہمارے 5 جانور تھے، جو 5 کیسز تھے، ان میں جو ہم نے انجیکشن استعمال کیا ہے وہ اس کا ہم آپ کو بتائیں گے۔ آج تک کے لیے اتنے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، 5 وقت نماز ادا کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔